آخری دو منٹ بچے ہیں, صرف ایک چیز کے ہم سیم پیج پہ ہیں. میں بولوں گا, جو بھی میں بولوں گا وہ آپ نے بولنا ہے, سب نے بولنا ہے. یہاں سے لے کر وہاں تک آخری دو منٹ بچے ہیں, صرف ایک چیز کے ہم سیم پیج پہ ہیں. میں بولوں گا, جو بھی میں بولوں گا وہ آپ نے بولنا ہے, سب نے بولنا ہے. یہاں سے لے کر وہاں تک. اور اگر فائر ورکس اچھے لگے تو ساتھ وقتاً فوقتاً شور مچاتے رہیے. 1, 2, 3, Happy New Year! ایک دفعہ پھر سے ہم بولیں گے 1, 2, 3 اور آپ لوگ بولیں گے Happy New Year. 1, 2, 3, Happy New Year! آخری دو منٹ بچے ہیں, صرف ایک چیز کے ہم سیم پیج پہ ہیں. میں بولوں گا, جو بھی میں بولوں گا وہ آپ نے بولنا ہے, سب نے بولنا ہے. یہاں سے لے کر وہاں تک.